अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स और मैं हूं अख्तर खान। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कुछ अहम खबरें, ऐसी खबरें कि आप लोग हैरान रह जाएंगे कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान के साथ उनके लीडरान, उनके हुक्मरान क्या कर रहे हैं और वो किस तरह वो नीचे और गिर रहे हैं। अवाम के जो दिलों को वो ठेस पहुंचाने के किस हद तक वो जा रहे हैं। तो अभी हाल ही में पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कतर का दौरा किया। कतर के दौरे में क्या अहम डेवलपमेंट्स हुई वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान लड़ाई की असल वजह क्या है और जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देने के फेवर में कौन कौन है। ISI के जो डिविजनल और डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो ऑफिसर्स हैं उनको क्या क्या अहकामात मिली हैं। शहबाज शरीफ ने इसराइल को तस्लीम करने के लिए कौन सी शर्त पर राजी हुआ है और PDM अगर इलेक्शन जीतती है तो उसके बाद क्या होगा। मरियम नवाज को खुडे लाइन लगाने की पूरी तैयारी हो चुकी है। उसको खुडे लाइन कौन लगाएगा और मफ्ता इस्माइल किसका फेवरेट है और कौन चाहता है कि मफ्ता इस्माइल इस वजारत से ना हटे। ये सारी आम खबरें मैं आपके साथ अभी शेयर करूंगा इसी व्लॉग के साथ। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। मज़ीद नई लेटेस्ट और वीडियोस के लिए भी हमारे YouTube चैनल को ज़रूर देखते रहे। तो शुरू करते हैं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान लड़ाई की असल वजह क्या है। नवाज शरीफ जो कि हमें पता है कि जब वो वज़ीर आज़म थे तो जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ उन्होंने कई दफ़ा ज़बान इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा तुमने मुझे हुकूमत से निकाला, तुमने मुझे डिस्क्वालीफाई किया। गुजरांवाला का चाहे वो जलसा हो, चाहे वो कोई भी मियां नवाज शरीफ की तकरीर आप उठाकर देख ले जिसमें उन्होंने जनरल बाजवा को ना ललकारा हो, ऐसी कोई तकरीर नहीं है। उन्होंने हर तकरीर में जनरल बाजवा को ललकारा है कि तुम हो वो शख्स जिसने मुझे हुकूमत से बरतरफ किया, जिसने मुझे डिस्क्वालीफाई किया। तो अब जब इमरान खान की हुकूमत थी तो मुस्लिम लीग नून और जनरल बाजवा के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो कैसे बड़े हैं। वो उनके दरमियान जो ताल्लुकात हैं उनमें वो शहबाज शरीफ की वजह से, शहबाज शरीफ के जो उन्होंने असिस्ट किया तो उनके ताल्लुकात फिर बढ़ गए हैं। अभी तक ये खबरें आ रही है कि नवाज शरीफ वो खुश नहीं हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये चाह रहे हैं कि जनरल बाजवा को जो है वो एक्सटेंशन दी जाए, जबकि नवाज शरीफ इसकी मुखालफत कर रहे हैं और इस बात पे उन दोनों के दरमियान अभी तक लड़ाई चल रही है। इसके साथ ISI के जितने जो डिविजनल और डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो अफसरान हैं उनको क्या अहकामात मिले हैं। उनको ये अहकामात मिली है कि हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आप लोगों ने अपने अपने काम, अपने अपनी कार्रवाइयाँ तेज़ करनी हैं। हर डिस्ट्रिक्ट लेवल के जितने भी पॉलिटिशियंस हैं उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा मुलाकातें करनी है और उनको कन्विंस करना है। और ये सारी अहकामात किसने दिया है वो भी मैं वीडियो के आखिर में आपको बताऊँगा। शहबाज शरीफ अभी उन्होंने हाल ही में उन्होंने कतर का दौरा किया था। कतर का जो दौरा है वो बहुत ही अहम दौरा था। ना कि जो शहबाज शरीफ है वो अमली तौर पर हमें तो जो हमें खबरें आई हैं उसमें वो मायूस भी नज़र आए। उन्होंने वहाँ पर उनसे पैसे लेने की अपील भी की थी, जो उन्होंने पैसे नहीं दिए तो उन्होंने कहा कि हम डेवलपमेंट ज़रूर करेंगे। इसके साथ जनरल बाजवा को भी देखा जा सकता था कि वो भी इस दौरे में उनके साथ नज़र आए, उनके साथ थे। तो मेजर आदल एक ऐसे शख्स हैं जो ट्विटर पर बहुत ज़्यादा उनकी पॉपुलैरिटी है और वो जितनी भी फ़ौज के अंदरूनी जो मामलात होते हैं उनकी वो ख़बरें हमारे साथ ट्विटर पर शेयर करते हैं। तो उन्होंने ये खबर ब्रेक की है कि जनरल बाजवा, शहबाज शरीफ और कतरी जो इंटेलिजेंस एजेंसी की जो टॉप लीडरशिप है उनकी और इसके साथ साथ इजराइल का जो है इंटेलिजेंस एजेंसी है उनकी अहम मुलाकात हुई है सेफ हाउस में, जिसमें उन्होंने डिस्कस किया है कि अगर PDM इलेक्शन जीती है तो पाकिस्तान जो है वो इसराइल को तस्लीम कर लेगा। अगर मैं आप यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ, इस मुलाकात में ये डिस्कशन हुई है कि अगर PDM इलेक्शन जीती है तो इसराइल को तस्लीम किया जाएगा। इसराइल वो मुल्क है जिसने फ़लस्तीनियों पे ज़मीन तंग करके रखी है। उनके खून, उनके बच्चों, उनको दरिंदगी की मिसालें मेरे पास कम पड़ जाती हैं जो उन्होंने जुल्म बर्बरियत फ़लस्तीन के लोगों पर किया है। फ़लस्तीन के जो सरजमीन है उन्होंने उस पर गैर कानूनी तरीके से वो मकबूज़ है, उन्होंने उस पर कब्ज़ा किया है। तो
اب یہ باتیں چل رہی ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے پاکستان، تو یہ بہت ہی اہم خبر ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ سراسر پاکستانی عوام کے جو ان کے انٹینشنز ہیں اس کے خلاف ہوگا۔ ایسا کرنے سے پاکستانی عوام کے اندر ایک بھڑکاؤ پیدا ہوگا۔ ملک پہلے ہی ایک ایسے حالات سے گزر رہا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے اس سے حکومت سنبھل نہیں رہی ہے، پی ٹی آئی جو ہے وہ ریزسٹ کرتے جا رہے ہیں، عمران خان کی مقبولیت کا لیول اپنے انتہا کو پہنچا ہوا ہے۔ ملک میں ہم جو بلوچستان ہے اور اس کے ساتھ سندھ اور پنجاب کے پی کے چاروں صوبوں میں اس وقت سیلاب کی زد میں ہے، لاکھوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، اربوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے، لاکھوں لوگ گھر جو ہے وہ تباہ ہو چکے ہیں۔ تو اس حالات میں اگر ایسا ہوتا ہے، اسرائیل کو تسلیم کرنے کی باتیں ہوتی ہیں، تو یہ ملک کو صرف اور صرف تباہ و برباد کرنے کے علاوہ اس کا کوئی اور حل نہیں ہوگا۔ ملک جو ہے اس کی طرف تباہ و بربادی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے جو آپ کے ساتھ شروع میں بتایا تھا کہ مریم نواز کو کھڈے لائن کون لگانے کی کوشش کر رہا ہے، ایسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ نواز شریف اور شہباز شریف دو ایسے پیرلل شخصیت ہیں۔ نواز شریف جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اور شہباز شریف جو ہے وہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہے۔ وہ جنرل باجوہ کو فیور کرتا ہے، جیسے عمران خان نے کہا کہ تم چیری بلاسم ہو، تمہیں کہیں پہ بھی بوٹ ملے تم اس کو چاٹنا شروع کر دیتے ہو، تم اس کو پالش کرنا شروع کر دیتے ہو۔ اس بات کا ہر کسی شخص نے اس بات کی تصدیق بھی کی ہے۔ دو کے مسلم لیگ نون کے درمیان اس وقت دو جو پارٹیاں ہیں وہ بنی ہوئی ہیں، ایک ہے پرو نواز شریف اور دوسری ہے پرو شہباز شریف۔ اور جو پرو نواز شریف ہے، جیسے کہ ہم نے 2 دن پہلے دیکھا تھا کہ عابد چیلنی نے پریس کانفرنس بھی کی تھی، جس میں انہوں نے مفتاح اسماعیل کو اچھا خاصا انہوں نے بزت بھی کیا، انہوں کی تجلیل بھی کی۔ انہوں نے ان کو کہا کہ دیکھو تم جو پالیسیاں بنا رہے ہو یہ ہمارے عوام پر ظلم کر رہے ہو، ان کا جو ہے جینا تم حرام کر رہے ہو، تمہاری وجہ سے ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے، لوگوں کے پاس نہیں جا سکتے، تم ایک دفعہ باہر تو نکلو، لوگوں کے اندر تو جاؤ، لوگوں کا ریئیکشن کیا ہے۔ تو ان ساری باتوں کو دیکھتے ہوئے شہباز شریف چاہ رہے ہیں کہ مریم نواز اور میاں نواز شریف کا جو گروپ ہے اس کو کھڈے لائن لگایا جائے۔ میاں شہباز شریف جو ہے وہ آئندہ الیکشن میں دوبارہ پی ڈی ایم کی طرف سے وزیر اعظم پھر بنے، کیونکہ یہ ڈیل چل رہی ہے ان کی، اور پنجاب جو ہے وہ ان کے بیٹے کو ملے حمزہ شہباز کو، مریم نواز، اور جو ان کی پارٹی جو ان کے پرو لوگ ہیں ان کو کھڈے لائن لگایا جائے، ان کو جو ہے ان کی سیاست کیریئر ختم کیا جائے۔ اور اب لاسٹ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ایک ایسی خبر کہ مفتاح اسماعیل کس کا فیورٹ ہے۔ مفتاح اسماعیل کو کون بیک اپ کر رہا ہے یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میجر عادل، یہ جتنی بھی باتیں میں نے آپ سے شیئر کی ہیں یہ میجر عادل کے ٹویٹر پہ آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ ساری باتیں لکھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں یہ باتیں مجھے اسی ذرائع نے دی ہے جو میرے پہلے وہاں پاکستان میں ذرائع موجود ہے، جو انہوں نے پہلے مجھے باتیں دی ہیں، جو مجھے خبریں دی ہیں، اور وہ پہلے بھی سچ ثابت ہوئی ہیں اور یہ بھی خبریں جو ہے یہ بھی سچ ثابت ہوں گی۔ تو مفتاح اسماعیل کو اس وقت جو ہے اسٹیبلشمنٹ وہ سپورٹ کر رہی ہے۔ اسی وجہ سے جو اسحاق ڈار ہیں وہ پاکستان میں آنے سے ان کو ہچکچاہٹ ہو رہی ہے، اور پاکستان آنے میں ان کو سیف فیل نہیں ہو رہا ہے۔ شروع میں ہم جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی تو یہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ اسحاق ڈار جو ہے وہ جلد پاکستان لوٹیں گے اور وزارت خزانہ کا جو اہم منصب ہے وہ سنبھالیں گے، مگر جوں شہباز شریف کی جو لابی ہے وہ زور پکڑتی گئی، مفتاح اسماعیل جو ہے وہ سخت سے سخت پالیسیاں بناتے جا رہے ہیں، عوام کو رگڑا دے رہے ہیں، عوام کو ذلیل کر رہے ہیں، پیٹرول ہو چاہے وہ مہنگائی ہو چاہے خوردنوش ہو، ہر طرف سے انہوں نے عوام کو جو ہے ان کے چکی میں پیس رہے ہیں، عوام پہ ظلم و بربریت کر رہے ہیں۔ تو اگر وہ ایسا کر رہے ہیں تو ان کو کسی نہ کسی شخص نے شے ضرور دی ہے۔ تو میجر عادل نے کیا ہے ان کو اسٹیبلشمنٹ سپورٹ کر رہا ہے، اسی وجہ سے جو اسحاق ڈار اور نواز شریف ہے وہ واپس بھی نہیں آ رہے، اور نواز شریف کا یہ بھی کہنا ہے کہ نومبر میں اگر اس کی ایکسٹینشن نہیں ہوتی تو میں واپس آؤں گا۔ یہ ساری باتیں میں نہیں کہہ رہا، میجر عادل کہہ رہا ہے۔ میجر عادل جو ہے وہ پاک فوج کا ریٹائرڈ ایک سولجر تھا، انہوں نے یہ ساری باتیں کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، میری جو اہم انفارمیشن ہے یہ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ ہمارے یوٹیوب کو بار بار دیکھتے رہے، انشاءاللہ جو بھی نیکسٹ اپڈیٹ آتی رہیں گی، چاہے وہ روڈ شو ہو، چاہے وہ ملکی حالات
کے جتنے بھی ان کے نیوز ہوں تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. تو پاک افیئر کو سبسکرائب کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اختر خان کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.